जी वेलकम बैक लिसनर्स, और फेसबुक लाइव पर जो हमारे व्यूवर्स हमें देख रहे हैं उनको बताते हैं जिन्हें संडे स्पेशल प्रोग्राम आप एकदम लाइव इस्लामाबाद स्टूडियो से देख रहे हैं। मुझे कहते हैं बासित भट्ट, मेरे साथ आज हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब मोहम्मद अकरम पप्पू वाला साहब मौजूद हैं, जापान से तशरीफ लाए हैं, खसूसी तौर पर लाहौर है। आप एक बात कह रहे थे कि ये जो कहा जाता है जिन्हें लाहौर नहीं तक और जमया नहीं, ये बड़ा एक ज़बरदस्त एक मकबूला मशहूर है कि जिन्हें लाहौर नहीं तक। लाहौर एक तारीखी शहर है, बाघों का शहर है और खूबसूरत शहर है, और लाहौर की एक अपनी तारीख है, और लाहौर यानी कि हर शहर की अपनी तारीख है लोगों की। तो लाहौर में बड़ी आप अगर कभी अगर गए हो वाला साहब तो आपको नजर आएगा कि उधर अगर आपने एक मिनट भी गुजार लिया वो भी एक आपकी याद है और एक अच्छी याद है, अगर तो अच्छा वक्त गुजरा। जी तकरीबन आज तो तकरीबन 32-33 साल पहला गया था, उधर छोटा होता सी, हुन तो माशाल्लाह बादी जड़ी है, लाहौर बहुत फैल गया है, फैल गया, अब छोटा लाहौर नहीं रहा, बड़ा लाहौर हो गया, सोसाइटीज बन गई हैं और बहुत मैं समझता हूँ खूबसूरत हो गया। और अब पहले तो बाघों का शहर कहते थे, तो अभी तो यह है कि जब वो गाड़ियाँ और ये पोल्यूशन बहुत हो गई है, कटा मिट्टी पंजाबी जगह से करिए गल धूल मिट्टी, ये चीजें बहुत हो गई हैं। तो इसके साथ साथ आपने खाने पीने की बात की, तो आपका जो दिन का आगाज होता है जापान में वो कैसे होता है? योगा करते हैं? योगा जापान की है सर? ये जो जो फिटनेस योगा तो इंडिया का नहीं है, ये नहीं मुझे पता, जापान में भी कुछ होता है वो बताएं, जापान का बताएं। बहुत ज्यादा करते हैं। तो क्या करते हैं, सुबह का आगाज कैसे होता है आपका? यानी कि सुबह का आगाज जो है जब उठते हैं तो बस नाश्ते पहले वर्जिश वॉक करते हैं कुछ उधर, हाँ वो बिल्कुल करते हैं, ठीक। सुबह उठ के तकरीबन सुबह उठते हैं और तकरीबन एक घंटा जो है वॉक करते हैं, उसके बाद आते हैं और नाश्ता करते हैं, ठीक। ज़ीशान मकसूद जी आपको बहुत बहुत वेलकम कह रहे हैं जी, और जी ज़ीशान मकसूद साहब बहुत ज्यादा शुक्रिया, थैंक यू सो मच। कहते जी वाला साहब बहुत खूबसूरत लग रहे हैं जी, बिल्कुल। और आर जे जावेद खान कह रहे हैं आप दोनों को सलाम, वालेकुम सलाम चौधरी नवीद चंद्र साहब जी। सुबह का आगाज फिर उसके बाद, अच्छा उधर मैं एक बात प्रोग्राम के शुरू में कर रहा था कि आप पायलट भी हैं, हेलीकॉप्टर का भी शौक है आपको चलाने? जी शौक है। तो ये भी थोड़ा देखने वालों को बताइए कैसे शौक पड़ा और आपने कहीं से बाकायदा सीखा? वो आपने कभी सुना होगा कि अताउल्लाह ईसा खिलवी, अल्लाह पाक उनको सलामत, उनका एक इंटरव्यू में आता था जी जी, कि आपको ये शौक कैसे पड़ा? तो उन्होंने ये जवाब दिया कि शौक तो हमें बचपन से ही था, लेकिन ये किसी हालात की वजह से पूरा ना कर सके। तो इसी तरह ही हम थे कि शौक तो बचपन से ही था लेकिन हालातों की वजह से ये पूरा ना हो सका, और आज जो है कि मतलब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दोस्त जो हैं उधर जापान में काफी दोस्त हैं कि जिनके पास अपने जाती हेलीकॉप्टर है, और उनको देख देख कर ये हमें भी शौक। अच्छा जो अभी आप मूवी शुरू कर रहे हैं उसमें हेलीकॉप्टर्स का भी इस्तेमाल है, वो भी आप प्रोवाइड करेंगे? जी इंशाल्लाह करेंगे, ठीक। और ये जापान में भी पिक्चराइज होगी और पाकिस्तान में? जी बिल्कुल, और यानी कि हमारी अपना तनवीर जमाल साहब की जो है ये पूरी कोशिश होगी कि पूरी दुनिया में ये ओपन हो। बिल्कुल ठीक है। अच्छा उसमें भी आपने कास्ट फाइनल करनी है, तो दो तीन खवातीन हम भी आपको देंगे, अगर आपको उनके फेसेस अच्छे लगे, अगर उनमें कोई गट्स हुए, अगर आप समझते हैं वो अदाकारी कर सकती हैं, लेकिन वो देंगे हम बड़ी उम्र की औरतें आपको, क्योंकि हीरोइंस तो आप खुद फाइनल करेंगे, वो हम नहीं करेंगे। कोई सैड रोल, मादा रोल हो गया, पुफीदा रोल हो गया, वो एक हमारी पुफी भी हैं, वो जिन्होंने भी जिनका भी हमें वो हमारी गुमशुदा पुप्पू हैं, जिनका भी मैंने आपके सामने नाम भी शेयर किया, और उनको प्यार से हम पुप्पो कहते हैं नहीं जी। हाजी अली शान चीमा साहब कह रहे हैं माशाल्लाह बहुत आपकी तारीफ कर रहे हैं, और इसके अलावा साथ साथ हम आपको म्यूज़िक से भी मुस्तफीद फरमा रहे हैं, और अगली आवाज़ प्रोग्राम में आपके लिए एक मूवी आई थी निक्की जी हाँ, दिल ले जा निक्की जी हाँ करके, बड़ा खूबसूरत ट्रैक ये वाला ट्रैक आपके लिए, और आप तमाम देखने सुन, लेकिन ये सब जितने सुन रहे हैं ये सबको एक रिक्वेस्ट है, माही वे सानू पुल ना जावी, अल्लाह दा ना ही देर ना लावी, हान दिया सजना शुरू करो, लम्मिया उड़ीका दिन प्यार दे, हाय माही वे सानू पुल ना। वाह जी वाह जी वाह, मैं कहता हूँ कि जबरदस्त जबरदस्त। पप्पू साहब आप एक अच्छे सिंगर भी हो, देखने वालों को ये बताएं जो मूवी ये बना रहे हैं उसमें आप इनको अदाकारी के जौहर दिखाते भी देखेंगे इंशाल्लाह। और आप एक बहुत अच्छे इंसान भी हैं, एक अच्छे अदाकार भी हैं और एक कलाकार भी हैं, आपकी जो आवाज़ मैंने सुनी है अभी, ये एंजॉय कीजिए ट्रैक, फिर हम इसके बाद एक और आपसे गीत सुनेंगे। जी ठीक है, थैंक यू। यू आर लिसनिंग रेडियो एफएम वर्ल्ड।
خوش آمدید کہتے ہیں ایک مرتبہ پھر سنڈے اسپیشل پروگرام میں ہوں آپ کا میزبان باسط علی بھٹ، اور میرے ساتھ ہیں محمد اکرم، پپو والا صاحب، اور 12 بج کر ہو چکے ہیں 25 منٹ، ٹھیک دن 1 بجے تک ہمارا آپ کا ساتھ رہے گا، اور محمد ارشد خان صاحب لاہور سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور پپو صاحب آپ کو اور ہمیں ویلکم کر رہے ہیں۔ ارشد خان صاحب، ہم آپ کو بڑا مس کر رہے ہیں جناب، لیکن آپ نے جو میسج کیا ہے ہمارے لیے بڑا حوصلہ ہے۔ ارشد خان صاحب جو اس چینل کے روح رواں بھی ہیں، لاہور سے ارشد خان صاحب بہت زیادہ شکریہ آپ کا، اور یہ بھائی شیخ صاحب اور ارشد صاحب کا جو آئیڈیا تھا، اتنا خوبصورت آئیڈیا، آپ نے بھی ادھر آ کے بڑے آپ محسوس ہوئے ہیں۔ جی بالکل، کیوں نہیں، بہت زیادہ دیکھ کے خوشی ہوئی ہے، سنا تو پہلے ہی تھا بٹ صاحب سے، اور آج ہم نے آ کے دیکھا ہے، بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے۔ بالکل، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ آج کا پروگرام اور جو ہمارے پریویوس شو ہو چکے ہیں، اگر آپ نے وہ بھی دیکھنے ہو تو یوٹیوب کی سرچ باکس میں ایف ایم ورلڈ پاکستان لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ اس کے ساتھ ساتھ پپو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور جاپان سے تشریف لائیں، آج ان کی واپسی بھی ہے، تو وقت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان سے پوچھیں گے کہ آپ کو گلوکاروں میں کون کون پسند ہے پاکستانی؟ سب سے پہلے یہ ہے کہ سب سے پہلے جو ہمیں پسند ہے وہ جو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، اور سنتے تھے اور سنتے آ رہے ہیں، وہ ماشاءاللہ اللہ پاک ان کو جنت میں بہت زیادہ مقام دے، جنت میں گھر دے، نور جہاں، ملکہ ترنم نور جہاں، بہت اچھی، یعنی کہ ان کی طرح کا تو نہ کوئی پیدا ہوا تو نہ بے شک بے شک۔ اچھا، بہت سے سنگرز جو آئے انہوں نے نام کے ساتھ جہان بھی لگایا، کاپیز بھی کی، لیکن جو ملکہ ترنم نور جہاں تھی وہ ایک ہی ہیں۔ جی بالکل، وہ دوسری کوئی نہیں آ سکتی۔ اسی طرح مہندی حسن خان صاحب، نصرت فتح علی خان صاحب، یہ وہ لیجنڈز ہیں۔ جی بالکل، میں اکثر کہتا ہوں، مہندی حسن کا ایک انٹرویو میں دیکھ رہا تھا، پرانا انٹرویو تھا، وہ کہتے کہ یعنی کہ آج سے 15-20 سال پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ جو ہمارے سنگرز ہیں ان کو گانا نہیں آتا، اچھل کود کرتے ہیں، اور وہ بالکل ٹھیک کہتے تھے۔ جی، تو وہ کہتے ہیں میں ایک ملک میں گیا تو وہاں پر مجھے 32 توپوں کی سلامی ہوئی، واہ، مہندی حسن خان صاحب۔ جی، تو کہتے ہیں کہ میں تو پریشان ہوں کہ جو آج کے سنگرز ہیں، یعنی کہ اس وقت میں 15 سال پیچھے جائیں، کہ اگر یہ اس ملک میں چلے جائیں وہ تو توپوں کا رخ ان کی طرف کر دیں، یعنی کہ ان کی نظر میں اتنا بے سورا یہ گاتے ہیں۔ جی جی جی، حالانکہ وہ بڑے لوگ تھے، اللہ انہیں غریب کی رحمت کرے۔ تو آپ کو پسند ہے جی ملکہ ترنم نور جہاں، اور ہمارا ارشد یہ بہت اچھا۔ کچھ آپ نے بتایا کچھ سنگنگ بھی آپ کرتے ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ آئیڈیا شیئر کیجیے، وہ کیا تھا وہ جو آپ نے بتایا تھا کہ کچھ آپ؟ بس ایک تھوڑا سا شوق تھا کہ سنگنگ ہم کریں، لیکن ہم نے ریکارڈنگ وغیرہ کروائی تھی، تقریباً ہمارے پرسنل سانگ جو ہیں وہ 38 سانگس ہیں۔ اوکے، تو بس کسی مجبوری کی وجہ سے جو ہے ہم ریلیز نہیں ان کو کر سکے۔ اوکے، ہاں، دوسرا مطلب یعنی کہ شوق ہے۔ حنزالہ علی ہیں، وہ آپ کو کہہ رہی ہیں ویلکم، گڈ کا، تھینک یو ویری مچ۔ اور پروگرام میں اگلی آواز جو ہم شامل کریں گے، بہت خوبصورت ٹریک باو جی، یہ تھوڑا سا اگر گنگنا دے تو مزہ ہی آ جائے، پھر ہم ساتھی کو پلے۔ اچھا، وہ باو جی میں ایک عرض کرا، ہائے ہائے، باو جی میں ایک عرض کرا، میں یہ ہوں جی لڑکی نہیں، بہت بی بی آدمی ہیں، تو یہ والا ٹریک آپ کے لیے، اور باو پرویز اور باو جنید آپ کے لیے بھی، کیونکہ ان کے نام کے ساتھ باو لگتا ہے، بہت خوبصورت ٹریک ہے۔ جب آپ نے باو کہا تو میرے دھیان باو جنید کی طرف چلا گیا۔ باو جنید، انجوائے کیجیے، لوٹ کے آئیں گے تو آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ باؤ جی میں ایک، باؤ جی میں ایک، ہائے ہائے، دل میرا ڈر تھا اللہ دسوں۔ جی ویلکم بیک، اور تھوڑا سا جی ویلکم بیک لسنرز، اور فیس بک لائیو پر جو ہمارے ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں، سب کو بتاتے چلیں سنڈے اسپیشل پروگرام، مجھے کہتے ہیں باسط بھٹ، اور آج ہمارے ساتھ محمد اکرم، پپو والا صاحب جاپان سے تشریف لائے ہیں، خصوصی مہمان، مہمان خصوصی ہمارے پروگرام کے، یاسر تیمور کہہ رہے ہیں جی گڈ آفٹر نون سر، جی تھینک یو، اور بہت آپ کو ویلکم کہہ رہے ہیں۔ حنزالہ علی صاحب، یاسر صاحب بہت زیادہ شکریہ کہہ رہے ہیں جی گڈ، اور تھینک یو جی۔ جاپان کے بارے میں ہم ابھی بریک میں بات کر رہے تھے، یہ جو جاپان میں ٹریفک کے کیا معاملات ہیں سر، آپ جب گاڑی لے کے روڈ پہ نکلتے ہیں تو کیا سین ہوتا ہے، تھوڑا سا ہمارے دیکھنے والوں سننے والوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ جی بالکل، یہ ادھر ٹریفک کے معاملات یہ ہیں کہ پہلے نمبر پہ ہر انسان کے اندر جو احساس ہے،
اپنے سے زیادہ دوسرے کو عزت دی جاتی ہے. اور اگر ہم کہیں موٹر وے پہ چلے جائیں یا کہیں کسی بھی سڑک پہ چلے جائیں تو ٹریفک جام ہے یا تو زیادہ ہے تھوڑی سی, تو سائڈوں سے اگر گاڑیاں بیچ میں آ رہی ہیں نا, تو ہر انسان, ہر گاڑی والے کی یہ سوچ ہوتی ہے کہ میں روک کے اس کو بیچ میں جگہ دوں, یہ آگے چلا جائے. یعنی کہ اسی طرح مطلب یعنی کہ یہ چلتے جاتے ہیں, احساس ہے. یہ نہیں ہے کہ مطلب ادھر سے اس نے گھسا دی, ادھر سے اس نے گھسا دیا, ٹریفک میں بلاک ہو گئی, معاملات بھی خراب. ادھر ہمارے پاکستان میں یہ دیکھا گیا کہ لوگ جلدی میں نا راستہ نہیں دیتے, لڑتے ہیں, جس میں ایمبولینسز جو ہوتی ہیں وہ پھنس جاتی ہیں. اچھا ادھر ایمبولینس کا بھی کوئی علیحدہ روٹ ہوگا سر, یہ روڈ پہ جو دیا ہوتا ہے؟ نہیں, اس کا نا علیحدہ روٹ نہیں ہے کہ ادھر. یہ ہے کہ جب کوئی ایمبولینس کی آواز کانوں میں آ جاتی ہے نا, جی جی, اس طرح کرتے ہیں کہ چارے اشارے, فوراً چارے اشارے لگاتے ہیں, جتنی بھی اسپیڈ ہو کم کرتے ہیں, کم کر کے فوراً ایسے کھڑی کر لیتے, سائڈوں پہ کھڑی کر لیتے. زبردست زبردست, ٹھیک ہے, تو وہ بیچ میں سے گزر جاتی ہے. یعنی کہ ایک ضمیر جو ہے اجازت ہی نہیں دیتا کہ ایمبولینس کی آواز سنی اور ہم ایک قدم بھی آگے جائیں. زبردست, پہلے ایمبولینس جائے گی پھر اس کے بعد جو ہے ہم. ہمارے یہاں ادھر یہ دیکھا گیا کہ ایمبولینس جب جا رہی ہوتی ہے نا, پچھو 15-20 گاڑیاں ایمبولینس کا سارا کہ نہ لگے ہیں ایسی, یعنی کہ ایمبولینس کے روٹ میں نا وہ بھی نکل جاتی ہے. جی بالکل, یعنی کہ نکلنا جلد بازی جس کو ہم بولتے ہیں, بہت ایمبولینس جا رہی ہے ہاسپٹل, ایمبولینس ہاسپٹل جا رہی ہے, میں اپنے گھر جا رہا ہوں فرض کر, تو میں کہوں گا ایمبولینس کے لیے ساتھ جوڑ دیں گے, ان کو پوچھے کہ نال ہی سارا مریض بھی چاہیے. یعنی کہ یہ بڑا ایک عجیب سا ادھر سسٹم ہمارے سوسائٹی میں دیکھا جاتا ہے. اینی ویئر جی, جن دوستوں نے ابھی ہمیں ٹیون ان کیا ان کو بتاتے چلیں کہ آج کا سنڈے اسپیشل پروگرام مجھے کہتے ہیں باسط بٹ, میرے ساتھ ہیں محمد اکرم, پپو والا صاحب اور جاپان سے تشریف لائیں, اور آپ نے ایک جو اپنا وین تیار کیا ہے جو اس پروگرام میں جو ہم نے شروع میں ویڈیو دکھائی, آپ آج کا شو پریویس شو میں جب دیکھیں گے یوٹیوب کی سرچ باکس میں ایف ایم ورلڈ پاکستان, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے, بیل آئکن کو پریس بھی کر دیجیے گا, تو آپ کو یہ پروگرام جو آج ابھی آپ لائیو دیکھ رہے ہیں یوٹیوب پہ, اس کا شروع کا حصہ جب آپ دیکھیں گے تو ہم نے کچھ حصہ ان کی جو انٹروڈکشن تھا وہ ہم نے گاڑی کے اندر کروایا. ان کی وین کیا ہے؟ چلتا پھرتا پاکستان ہے, امن اور محبت کا پیغام ہے. اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آپ جیسے لوگ جو دیار غیر میں رہتے ہیں ان کے ملکوں کی ترقی میں اپنا ہاتھ بٹا رہے ہیں, لیکن جب پاکستان آتے ہیں تو امن کی بات کرتے ہیں, خوشحالی کی بات کرتے ہیں, اور آپ کی جو وین کے چاروں طرف اور وہ جو میسج ہے وہ ذرا دوبارہ ہمارے سننے والے. وہ میسج یہ ہے کہ وی وانٹ پیس اینڈ لو ان دس ورلڈ, وی ڈونٹ وانٹ دا وار اینی مور. کہیں بھی ہم جنگ نہیں چاہتے, ہم پیار چاہتے ہیں, ہم امن چاہتے ہیں, ہم سکون چاہتے ہیں. بہت خوب, بہت خوب. اور مقبول یوسف زئی صاحب سانگڑ سندھ سے ہیں, اور آپ کو بڑا خوش آمدید کہہ رہے ہیں. جی تھینک یو سو مچ سر, بہت زیادہ شکریہ آپ کا. اور 12:00 ہو چکے ہیں 35 منٹ پروگرام میں. اگلی آواز, کیونکہ جو کیو شیٹ بنی ہے والا صاحب آپ کے لیے خصوصی طور پہ بنائی گئی ہے, گانے کیسے چل رہے ہیں یہ ذرا ہمارے کیا بات ہے, یہ ان گانوں کی کیا بات ہے ماشاء اللہ. یعنی کہ ایک سے بڑھ کے دوسرا گانا, دوسرے سے بڑھ کے تیسرا گانا, یعنی کہ بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے. آپ خوش ہیں, ہم سے خوش ہیں, ہماری کیو شیٹ سے خوش ہیں سر. جی بالکل, کیونکہ ہم تو ہمارے دیکھنے سننے والوں کو پتا ہے کہ پروگرام میں اکثر وہ جو ہماری ریکویسٹ آتی ہے. سب سے پہلے جی سب سے پہلے ہم آپ سے مل کے, اور اس کے بعد شیخ صاحب سے, وحید شیخ صاحب سے مل کے خوش ہوئے, بہت زیادہ خوش, بہت اچھے انسان ہیں اور بہت زیادہ ماشاء اللہ محنتی بھی ہیں, اور بہت زیادہ ان کے پاس آئیڈیاز بھی ہیں. بالکل, پھر ان کے اسٹوڈیو کو دیکھ کے ہم زیادہ بہت زیادہ خوش ہوئے, تو بس یہی چیزیں ہیں. اور اس کے بعد جو ہے یہ گانے آئے, اور اس کے بعد ایک سے بڑھ کے اس کے بعد جو جنوری میں, ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے, جس پروجیکٹ پر اکرم پپو صاحب کام کر رہے ہیں, مووی ایک سٹارٹ کر رہے ہیں, وہ ہمارے تنویر جمال صاحب کے ساتھ مل کے یہ ایز اے پروڈیوسر یہ جاپان میں بھی فلمائیں گے, یہ ہیلی کاپٹر بھی پرووائڈ کریں گے, اور بہت اچھی اسٹوری ہے. جنوری سے ان شاء اللہ وہ ایک کمپین بھی ہم سوشل میڈیا پہ اپنے اسٹوڈیوز میں اس فلم کو ساتھ ساتھ ڈسکس بھی کیا کریں گے جب آپ آئیں گے. تو یہ ایک بڑا ایک اچھا پروجیکٹ ہے, اور جو اچھی موویز پاکستان میں دیکھنے کے خواہش مند لوگ ہیں ان کے لیے یہ بھی بات ہے کہ ان شاء اللہ وہ ایک ایسی مووی دیکھیں گے, ایک فیملی مووی, ایک صاف ستھری, بہت اچھی کہانی ہے. اس کا نام اور کہانی وہ تھوڑا سا آپ نے کہانی میں رکھا ہوا ہے, نام تو سرپرائز ہے, وہ تھوڑی سی آپ نے بہت اچھی دو بھائیوں کی جو دوستوں کی اسٹوری بتائی. اینی ویز جی, پروگرام میں اگلی آواز بھی شامل کریں گے, اگر تھوڑا گنگنا دیں. آپ کی آواز بڑی خوبصورت ہے, وے میں دل تیرے قدموں چ رکھیا, وے میں دل تیرے قدموں چ رکھیا, وے پیر ٹپا تے سہی, دل توڑیں گے تے دے دیاں گی جان, وے جا کے وہاں تے سہی, وے جا کے وہاں تے سہی. انجوائے کیجیے. تو پیر اٹھ پا تو سہی, تو پیر اٹھ پا
ਜਾ ਕੇ ਵਖਾ